السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسرى من تلك لا إله إلا الله عرش پر لکھا دیکھا لا إله إلا الله أسرى من تلك لا إله إلا الله کتنی میٹھی باتیں تھی آپ کی خدا جانے کتنی میٹھی باتیں تھی آپ کی خدا جانے پتھروں نے پر ڈالا لا الہ الا اللہ پتھروں نے پر ڈالا لا الہ الا اللہ کائنات عالم میں جب بھی دولا جائے گا کائنات عالم میں جب بھی دولا جائے گا سب سے بھاری نکلے گا لا الہ الا اللہ سب سے بھاری نکلے گا لا الہ الا اللہ چھوٹ رہی ہو یہ دنیا رو رہے گھر والے چھوٹ رہی ہو یہ دنیا رو رہے گھر والے لب پہ ہو میرے مولا لا الہ الا اللہ لب پہ ہو میرے مولا لا الہ الا اللہ دشمنوں نے ڈالی ہے دھول ہر گھڑی لیکن دشمنوں نے ڈالی ہے دھول ہر گھڑی لیکن چاند کی طرح چمکا لا الہ الا اللہ چاند کی طرح چمکا لا الہ الا اللہ آسرا میرے دل کا لا الہ الا اللہ عرش پر لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ آسرا میرے دل کا لا الہ الا اللہ کتنی میٹھی باتیں تھی آپ کی خدا جانے کتنی میٹھی باتیں تھی آپ کی خدا جانے پتھروں نے پر ڈالا لا الہ الا اللہ پتھروں نے پر ڈالا لا الہ الا اللہ کائنات عالم میں جب بھی دولا جائے گا کائنات عالم میں جب بھی دولا جائے گا سب سے بھاری نکلے گا لا الہ الا اللہ سب سے بھاری نکلے گا لا الہ الا اللہ چھوٹ رہی ہو یہ دنیا رو رہے گھر والے چھوٹ رہی ہو یہ دنیا رو رہے گھر والے لب پہ ہو میرے مولا لا الہ الا اللہ لب پہ ہو میرے مولا لا الہ الا اللہ دشمنوں نے ڈالی ہے دھول ہر گھڑی لیکن دشمنوں نے ڈالی ہے دھول ہر گھڑی لیکن چاند کی طرح چمکا لا الہ الا اللہ چاند کی طرح چمکا لا الہ الا اللہ ماشاءاللہ یہ تھے حماد اپنی سریلی زبان سے نعت گنگنا رہے تھے. اللہ ان کی عمروں میں خوب ترقی عطا فرمائے. اللہ